सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो नहायत बाहया थे और बल्कि घर में बैठी हुई कुंवारी दोशीज़ा से भी ज़्यादा आप हयादार थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हालत देखी और आप शर्मा करके वापस आ गए। और उसके बाद थोड़ी देर के बाद आप फिर पहुँचे तो फिर आपने देखा कि ज़ैनब गोद में है। आपने पूछा कि ज़ैनब का क्या हाल है? उन्होंने कहा ठीक है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा फिर वापस आ गए। इस बात को उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के भाई ने महसूस किया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों बार बार वापस हो रहे हैं। वो गए और देखा कि ज़ैनब साथ में मौजूद है, तो उन्होंने ज़ैनब को अपनी गोद में ले लिया और चले आए। और उसके बाद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जब पहुँचे तो देखा ज़ैनब मौजूद नहीं है। आपने पूछा कि ज़ैनब कहाँ है? कहा कि जो है मेरा भाई उसे ले गया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर मुस्कुराए, आपने तबस्सुम फरमाया और उसके बाद में फिर जो है आपने अपनी हाजत पूरी की। तो यहाँ कहना यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इससे पहले कई शादियां कर चुके थे, यह आपकी पहली शादी नहीं थी और यह आपका पहला निकाह नहीं था और यह आपका पहला तजर्बा नहीं था। उसके बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये चीज़ मुनासिब नहीं लगी या आपने इसको सही नहीं समझा कि वहाँ पर एक छोटी बच्ची, एक दूध पीने वाली बच्ची इस सुकून के वक्त में खलल डाले, डिस्टर्ब का सबब बने। तो भला वो दूल्हा और वो दुल्हन जिनका ज़िंदगी का पहला तजर्बा हो और जो पहली बार इसके लिए आपस में मिल रहे हों, तो अगर कोई डिस्टर्ब करने वाली चीज़ होगी तो वो लोग भला सुकून से अपनी ये रात कैसे गुजार सकते हैं? कोई आके दरवाजे पर खटखटाए या और कोई आवाज़ हो या इसी तरह से बाहर जो है दूसरा कोई टेप का, रेडियो का, फिल्मी गानों का शोर हो या इसी तरह से और कोई दूसरी बकवास हो जो कि खलल डालने वाली हो, तो खलल डालने वाली चीज़ों से वो लोग उन चीज़ों के साथ किस तरह से अपना जिनसी अमल बहुस्न खूबी अंजाम दे सकते हैं। इसलिए कहना यह है कि इस हालत में सुकून ये सबसे बड़ी ज़रूरत है और पुरसुकून माहौल की सबसे ज़्यादा हाजत है। आइए अब इस बात का जायज़ा लिया जाए कि जमा का अमल ये किस तरह मुकम्मल होगा। और आप ये जान रखें कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, इन्नल्लाह ला यस्तही मिनल हक़, अल्लाह तबारक व तआला हक़ बात कहने से नहीं शर्माता। और इसी तरह से हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की हदीस है, वो कहती हैं, निअमन निसाउ निसाउल अंसार लम यमनअहुन्नल हयाउ अन यतफ़क्कहन फ़िद्दीन, के अंसार की औरतें कितनी अच्छी औरतें हैं कि हया की वजह से उन्होंने दीन की समझ हासिल करने में कोताही नहीं की। हया दीन का समझ हासिल करने के लिए उनके रास्ते की रुकावट नहीं बनी। दीनी इल्म हासिल करने में हया करने की वजह से ही ये हमारी नई नस्ल इंतहाई मुश्किलात में घिरी हुई है और ख़ुसूसन जिनसी मामलात में इंतहाई मशाकिल में घिरी हुई है। उलमाए किराम इसको न जुमा के खुतबों में बयान करते हैं, न मिंबरों पर अपनी तकरीरों में बयान करते हैं, और अगर किसी ने सवाल कर लिया तभी उसका जवाब देते हैं। और कितने लोग हैं जो सवाल करते हैं, सैकड़ों में कोई एक कभी सवाल करता है, वरना उमूमन लोग इसके ताल्लुक से सवाल भी नहीं पूछते। इसलिए कि या तो उनके जहन में ये सवाल ही नहीं आता, वो इस बात को जानते ही नहीं, और या फिर शर्म व हया की वजह से, और या फिर वो इसकी ज़रूरत ही नहीं महसूस करते और इससे गफलत बरतते हैं। शरई नुक्ते नज़र से जमा के ताल्लुक से और जिनसी मामलात के ताल्लुक से क्या अहकाम हैं वो इनको मालूम नहीं करते और इस वजह से बहुत सारे मसाइल का शिकार रहते हैं। लेकिन चूँकि तबई तौर पर इंसान जिनसी गुफ्तगू की तरफ बहुत ज़्यादा मायल होता है, और जब उसको सही रास्ते से ये मालूमात नहीं मिलती तो जाहिर है कि वो गलत रास्ते इस्तेमाल करेगा। इसलिए आप ज़रा बताएं कि हमारे नौजवान बच्चे और हमारी नौजवान बच्चियां ये कहाँ से जिनसी मालूमात हासिल करेंगे? जाहिर है कि मीडिया और ज़राए इबलाग के उन तरीक़ों से हासिल करेंगे, रेडियो से या टेलीविज़न से, जो कि इस्लाम से कुछ ताल्लुक़ नहीं रखती।
इसके सिवा दोस्त अपने दोस्तों से मालूम करता है, नौजवान लड़का अपने दोस्तों से और नौजवान लड़की अपनी सहेलियों से इस तरह का मालूमात हासिल करती है। और क्या आप ये समझते हैं कि ये दोस्त और ये सहेलियां उनको सही मालूमात देती हैं? अगर उलमा सही तौर पर इसे नहीं बयान करेंगे तो गालिबन ये गलत मालूमात उनको दी जाती हैं। इसके सिवा जिनसी मालूमात हासिल करने का एक ज़रिया वो किताबें होती हैं जो कि बाज़ार में मुख्तलिफ लोगों ने तिजारती मकासद और तिजारती अगराज के पेश नज़र फैला रखा है, जिसमें नहायत ही गलत और भोंडे अंदाज में इस मालूमात को पेश किया जाता है और उसका लिखने का तरीक़ा वो होता है जिसकी वजह से उन्फ़ान शबाब में पहुँचने वाले बच्चे और बच्चियों के जज्बात भड़कते हैं और उनकी जिनसी कैफियत में इश्तिआल आता है। इस तरह की चीज़ें होती हैं और उसमें कोई भी सही मालूमात और दीन के नुक्ते नज़र से सच्ची मालूमात उसमें बिल्कुल नहीं होती। इसी तरह कुछ लोग अजनबी मैगज़ीनों से मुख्तलिफ़ ज़बानों की इंग्लिश या मुख्तलिफ़ ज़बानों की अजनबी मैगज़ीनों को ख़रीदते हैं और उसके उन मज़ामीन को पढ़ते हैं जो जिनसे ताल्लुक़ रखते हैं, और ज़ाहिर है कि उसमें भी यही मामला होता है जो इन सस्ती तिजारती किताबों का होता है। इसी तरह से कुछ लोग वीडियो फिल्में देखते हैं इस ताल्लुक़ से और उसके ज़रिए जिनसी मालूमात हासिल करते हैं, और ये भी इंतहाई गंदा और इंतहाई नुकसानदेह तरीक़ा है। ज़ाहिर है कि जब इस मौजू पर उलमा गुफ्तगू नहीं करेंगे तो लोग इन्हीं तरीक़ों का और इन्हीं ज़रियों का सहारा लेंगे। उलमा की खामोशी, उनकी कोताही ही लोगों को इस इन्हिराफ की तरफ ले जाती है। अगर उलमा इस मौजू पर गुफ्तगू करें तो ये हालात न पैदा हों, और इन्हीं वजूहात की बिना पर लोग रमज़ान में बहुत सारे मुश्किलात का शिकार होते हैं और फिर आके पूछते हैं। कोई कहता है कि मैंने अपनी बीवी को बोसा ले लिया तो इंजाल हो गया, क्या किया जाए? कोई कहता है कि सहरी के वक्त मैंने अपनी बीवी से जमा किया तो क्या हो सकता है, रोज़ा रख सकते हैं या नहीं रख सकते? इस तरह के सवालात सिर्फ रमज़ान ही में उठाए जाते हैं और उसके अलावा बाकी महीनों में न उसकी तफसीलात उलमा बताते हैं और न ही आवाम उनसे पूछते हैं। इन्हीं असबाब के पेश नज़र हम मुनासिब समझते हैं कि जिनसी ताल्लुक़ से कुछ बातें खुल करके आपके सामने रखें, खुसूसन जो बातें सुहागरात से मुताल्लिक़ हैं और ज़ौजियत के हुकूक़ से मुताल्लिक़ हैं, एक दूसरे मियाँ बीवी के हुकूक़ से मुताल्लिक़ हैं। एक हदीस में ये बात मरवी है कि कोई शख्स अपने बीवी से जिमा इस तरह न करे जिस तरह से जानवर एक दूसरे से करते हैं, बल्कि इब्तिदा में कुछ गुफ्तगू और इब्तिदा में बोसा वगैरह होना चाहिए। लेकिन मुहद्दिसीन ने कहा है कि सनद के एतबार से ये रिवायत ज़ईफ़ है। इसी तरह से दूसरी हदीस ये बयान की जाती है कि जब कोई अपनी बीवी के पास आए तो इस तरह से नंगा ना हो जाए जैसे कि दो गधे नंगे होते हैं, लेकिन अहले इल्म ने कहा है कि ये हदीस भी ज़ईफ़ है। इसी तरह से एक हदीस ये भी बयान की जाती है कि कोई आदमी जल्दबाजी न करे, अपनी लौंडी के पास जाए या बीवी के पास जाए तो गुफ्तगू से पहले और जो है बोसा वगैरह से पहले, मुलातफत से पहले उससे जमा न करे। लेकिन ये हदीस भी मुनकर है, ज़ईफ़ है। पहली हदीसों ही की तरह ये भी काबिल कबूल नहीं है। इसी तरह से इस मौजू पर कुछ और भी हदीसें बयान की जाती हैं, लेकिन सबका यही हाल है, कोई भी काबिल कबूल नहीं है। अच्छा, अब आइए हल क्या है? हल इसका ये है कि इंसानी फितरत की तरफ आइए पलटते हैं, इल्मुन नफ्स की तरफ पलटते हैं और उससे इंसानी फितरत के लिहाज से फिर इस पर गुफ्तगू करते हैं। ये फितरी चीज़ है कि जब कोई आदमी किसी अजनबी आदमी से मिलता है तो पहले गुफ्तगू के ज़रिए आपस में जो पर्दे हाइल होते हैं, जो वहशत के पर्दे होते हैं, उसको उठाता है और उसके बाद तारुफ होता है और फिर मेल जोल होता है। तो इसी तरह से वो नौजवान लड़की जो कि ख्वाब ख्याल की दुनिया में रहती है और जिसने निकाह और शादी के बारे में ये तसव्वुर कर रखा है कि वो गुलाबों की दुनिया होती है, वो ख्यालों की दुनिया होती है और उसमें ये मज़े होते हैं और उसमें ये मिठास होती है और उसमें ये लज्जतें होती हैं, अगर कोई शख्स पहुँचते ही उसके साथ जिनसी अमल के में लग जाता है तो बताइए कि ये सारे ख्वाब किस तरह चकनाचूर हो जाएंगे। एक शख्स ने अपने बारे में बताया, उसने कहा
کہ وہ پہنچا پہلی رات میں تو اس نے اپنی بیوی کے کپڑے اتار دیے۔ یہاں ایک بات قابل غور رہے کہ کسی شخص کے لیے جائز نہیں ہے کہ اس نے اپنی بیوی کے ساتھ جو کچھ کیا ہو، جمع وغیرہ کے معاملات، مباشرت کے معاملات، تو اس کو باہر بیان کرنا درست نہیں ہے، اور یہ جائز نہیں ہے کہ اس کو باہر بیان کیا جائے، کیونکہ اسے اسلام نے حرام قرار دیا ہے۔ بہر کا کہنا یہ ہے کہ ایک شخص نے اپنے بارے میں بیان کیا، کہا کہ جب میں پہلی رات میں داخل ہوا تو میں نے اس دلہن کے ایک ایک کر کے کپڑے اتار ڈالے۔ جب پورے کپڑے اتار ڈالے تو وہ بھاگنے لگی، کبھی اس کونے میں چھپتی، کبھی اس کونے میں چھپتی، کبھی اس کونے میں چھپتی، لیکن دوڑ دوڑ کر کہ میں نے یہاں تک کہ اسے اپنے قابو میں کر لیا، اور پھر اس کے بعد میں ہم نے اس کو جو ہے قابو میں کرنے کے بعد اسے جو ہے پوری طرح سے روندا اور جو ہے اس کا بکارت پھاڑ ڈالا۔ یہاں تک اس شخص نے بیان کیا۔ یہ قصہ سننے کے بعد بتائیے کس چیز کا تصور آتا ہے؟ حیوانوں کا جو باغ ہوتا ہے، جو چڑیا گھر ہوتا ہے، وہاں کا ایک تصور آتا ہے کہ وہاں پر جب سانپ جہاں پر رکھا جاتا ہے تو سانپ کے لیے وہاں چوہے ڈالے جاتے ہیں۔ جب چوہا ڈالا جاتا ہے سانپ کے لیے تو چوہا بھاگتا ہے، کبھی اس کونے میں، کبھی اس کونے میں، کبھی اس جانب، کبھی اس جانب، لیکن سانپ دوڑ کر کے گھیر کر کے اسے اپنی دم سے لپیٹ کر کے اور اس کے بعد اسے اپنے جبڑوں کے اندر شکار کر لیتا ہے، اور اس کے بعد اسے اپنا لقمہ تر بنا لیتا ہے۔ تو بتائیے اس واقعے میں اور اس واقعے میں، ان دونوں حالتوں اور ان دونوں صورتوں میں کیا فرق ہے؟ بتاتے ہیں کہ وہ عورت جس کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا تھا، اس کے چند مہینے گزرنے کے بعد ہی اس کو طلاق ہو گئی، اس لیے کہ پہلی رات وہ رات ہوتی ہے کہ مستقبل پر جس کا بہت بڑا اثر پڑتا ہے۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس کا مستقبل پر اثر نہ پڑے۔ تو کہنا یہ ہے کہ پہلی رات یہ نہایت اہم رات ہوتی ہے، اور اس میں اس طرح کی حرکتوں سے انسان کو باز رہنا چاہیے۔ ہونا یہ چاہیے کہ پہلی رات میں جب آدمی جائے تو اس سے میٹھی میٹھی باتیں کرے، اچھے اچھے اشعار پڑھے، اور اس کو کھلائے اور اس کو گدگدائے، اور اس سے جو ہے اس کو تیار کرے، اس کو بوسے لے، اس کے کپڑے دھیرے دھیرے اتارے، ایک کپڑے کے بعد دوسرا کپڑا اتارے، جو ہے ایسا نہ کرے کہ ڈائریکٹ پوری طرح سے ننگا کر دے کہ بڑا خوبصورت جسم ہے، بلکہ دھیرے دھیرے پہلے ایک، پھر دوسرا، پھر تیسرا، اس طرح سے جس وقت وہ پھر جب پوری طرح سے تیار ہو جائے اس حالت کے لیے، تو اس وقت آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو وارد دعا ہے، جو صحیح و بخاری و مسلم میں مروی ہے، وہ دعا پڑھے۔ وہ یہ دعا پڑھے، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا۔ بسم اللہ یعنی اللہ کا نام لے کر میں یہ عمل شروع کرتا ہوں۔ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اے اللہ شیطان سے ہماری حفاظت فرما، اور جو ہمیں اولاد عطا فرما، شیطان سے اس کی بھی حفاظت فرما۔ یہ دعا پڑھ کر کے اور اس کے بعد وہ اپنا جنسی عمل شروع کرے۔ یہاں پر ایک بات کی تنبیہ ضروری ہے کہ بعض کتابوں میں یہ بات بیان کی گئی ہے کہ آدمی اس حالت میں، جمع کی حالت میں قل هو اللہ احد پڑھے، اور دوسری بہت ساری دعائیں ہیں، اور اس کے بعد جب بکارت پھاڑ لے تو الحمدللہ اللہ اکبر زور سے پکارے۔ اس طرح کی بکواسات، افسوس یہ ہے کہ بڑے بڑے جن کو امام کہا جاتا ہے، علماء کہا جاتا ہے، ان لوگوں نے، جیسے امام غزالی نے اپنی کتاب احیاء علوم الدین میں ذکر کیا ہے، لیکن وہ چاہے اس کو ایک بار نہیں، اس کو سینکڑوں اور ہزاروں بار ذکر کریں، جب انہوں نے اس کی کوئی دلیل نہیں پیش کی ہے، نہ ہی کتاب اللہ سے اور نہ ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے، تو ان کی یہ بات ناقابل قبول ہے۔ اور خصوصاً ایسی حالت میں، جبکہ اس حالت میں، ناپاکی کی حالت میں، اور خاص جمع کی حالت میں جو کہ گندگی کی حالت ہے، اور اس کے بعد غسل ضروری ہو جاتا ہے، اس حالت میں اللہ کے ذکر سے روکا گیا ہے۔ تو اس حالت میں بھلا سورہ اخلاص پڑھنا یا قرآن مجید کی کوئی آیت پڑھنا یا اللہ اکبر کہنا کس طرح جائز اور کس طرح درست ہو سکتا ہے؟ یہ بالکل غلط ہے، ایک بار نہیں 100 بار غلط ہے۔ اسلامی بھائیوں اور بہنوں، یہاں پر یہ بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ اسلام ایک کامل و مکمل دین ہے، اور اس میں زندگی کے تمام گوشوں کے لیے احکامات اور ہدایات موجود ہیں۔ اسی میں سے نکاح اور زوجیت کے وظائف بھی شامل ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی
वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। इसी तरह से अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया मा फर्रतना फिल किताब मिन शै। तो चाहे निकाह के अहकामात हों, चाहे ज़िंदगी के दूसरे मामलात हों, सब के सिलसिले में इस्लाम में वाज़ेह और कामिल हिदायत मौजूद हैं। उन हिदायत में से एक चीज़ ये है कि मियाँ बीवी दोनों एक दूसरे के लिए बनाव शिकार इख्तियार करें। जिस तरह से शौहर ये चाहता है कि बीवी बन संवर के उसके सामने आए, उसी तरह से बीवी की भी ये ख्वाहिश होती है कि मर्द अपनी मर्दाना हुस्न के साथ उसके सामने हो। और ऐसी तमाम चीज़ों से परहेज करें, दूरी इख्तियार करें जिसकी वजह से नफरत पैदा हो सकती है। सही मुस्लिम में शुरैह इब्न हानी रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में दाखिल होते थे तो किस चीज़ से शुरू करते थे? तो कहा मिसवाक के ज़रिए। इसी तरह से जब इंसान अपनी बीवी से जमा करना चाहे तो मसनून ये है कि वहाँ बिस्मिल्लाह अल्लाहुम्मा जन्निबना शैतान व जन्निबिश शैतान मा रज़क़तना की दुआ पढ़े। अगर इसके बाद अल्लाह तबारक व तआला उन दोनों के दरमियान किसी बच्चे को मुक़द्दर करता है तो उस बच्चे को शैतान कभी नुकसान और ज़रर नहीं पहुंचा सकता। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। मर्द के लिए जायज़ है कि वो अपनी औरत के पास जिस तरह से चाहे, जिस कैफियत में चाहे, जिस हालत में चाहे और जिस वक्त भी चाहे जा सकता है। अलबत्ता पीठ सुरीन की तरफ से गंदगी वाली जगह पाखाने वाले रास्ते से नहीं जा सकता है। और इसी तरह से जिस वक्त वो हैज़ की हालत में हो, नफास की हालत में हो, यानी माहवारी का खून आ रहा हो, या इसी तरह से बच्चा पैदा होने के बाद जो खून आता है वो खून आ रहा हो, तो इन हालतों में वो बीवी के पास नहीं जा सकता है। और इसकी दलील में वो अहादीस हैं जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है मुक़बिलतन मुदबिरा, के चाहे आगे से आदमी जाए चाहे पीछे से जाए, अलबत्ता दुबर से और पाखाने के रास्ते से नहीं जा सकता है। सिर्फ उसी रास्ते को इस्तेमाल कर सकता है जिससे कि बच्चा पैदा होता है, जो खेती की जगह है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मन अता हाइदन अव इम्राअतन फी दुबुरिहा फक़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मद, कि जो शख्स किसी हाइज़ा औरत के पक्ष से जमा करे या किसी औरत से उसके पाखाने के रास्ते से जमा करे तो उसने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली शरीयत से कुफ्र किया। ये सुनन अबू दाऊद, सुनन तिरमिज़ी और सुनन इब्न माजा की रिवायत है और सही है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया निसाउकुम हर्सुल लकुम फ़अतू हर्सकुम अन्ना शिअतुम। इसकी तशरीह करते हुए, इसकी वजाहत करते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अक़बिल व अदबिर वत्तखिद दुबर, के आगे से आओ पीछे से आओ लेकिन पाखाने के रास्ते से बचो। इसको इमाम तिरमिज़ी ने रिवायत किया है और यह हदीस सही है। इसी तरह से मियाँ बीवी एक दूसरे की शर्मगाह को देख सकते हैं, देखना जायज़ है, बरखिलाफ उसके जो लोगों में ये बात मशहूर है कि मियाँ बीवी को एक दूसरे की शर्मगाह देखना जायज़ नहीं है। ये बात गलत है। इसकी दलील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस है जिसमें आपने इरशाद फरमाया अहफ़ज़ औरतक इल्ला मिन ज़ौजतिका औ मा मलकत यमीनुक, कि अपने शर्मगाह की हिफाजत करो सिवाय अपनी बीवी के और अपनी लौंडी के। ये सुनन अबू दाऊद, तिरमिज़ी और इब्न माजा की रिवायत है। औरत के लिए ज़रूरी है कि जब भी उसका शौहर उसे बुलाए तो वो उसकी पुकार पर लब्बैक कहे, उसमें कुछ भी ताख़ीर न करे। अगर वो इससे इनकार करती है और शौहर की शहवत पूरी करने में ताख़ीर करती है तो फरिश्ते उस पर लानत करते हैं और अल्लाह तबारक व तआला भी उस पर गज़बनाक होता है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला तुअद्दिल मरअतु हक़्क़ रब्बिहा हत्ता तुअद्दी हक़्क़ ज़ौजिहा, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, औरत उस वक्त तक अपने रब का हक़ अदा नहीं कर सकती यहाँ तक कि वो अपने शौहर का हक़ अदा करे। इसको इब्न माजा वगैरह ने रिवायत किया है। इसी तरह से मुत्तफ़क़ अलैह हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इज़ा बाततिल मरअतु हाजिरतन फ़िराश ज़ौजिहा
لعنتها الملائکۃ حتی تصبح، کہ عورت جب اپنے شوہر کا بستر چھوڑ کر کے سوتی ہے، رات گزارتی ہے، تو فرشتے صبح ہونے تک اس پر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح سے صحیح مسلم میں یہ روایت موجود ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والذی نفسی بیدی ما من رجل يدعو امرأته لفراشه فتأبى عليه الا كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها، کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کوئی بھی آدمی اگر اپنی بیوی کو اپنے بستر پہ بلائے اور وہ بیوی انکار کر دے تو آسمان والا اس پر ناراض رہتا ہے یہاں تک کہ شوہر اس بیوی سے راضی ہو جائے۔ جو بھی عورت اللہ پر، اس کے رسول پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے، ان احادیث کو سن کر ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرے اور اس معاملے میں وہ غلطی کرے اور اپنے شوہر کی اطاعت نہ کرے۔ معلوم ہونا چاہیے کہ میاں بیوی جو آپس میں اچھے انداز میں رہتے ہیں، حسن معاشرت کا انداز اپناتے ہیں، تو اس پر اور اسی طرح سے خود جمع کے عمل پر ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ اجر و ثواب سے نوازتا ہے، جیسا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وفی بضع احدکم صدقہ، قالوا یا رسول اللہ ایأتی احدنا شہوتہ ویکون له فیہا اجر، قال ارائیت من وضعها فی حرام کان علیہ وزر فکذلک اذا وضعها فی الحلال کان له اجر، کہ آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی جب جمع کرتا ہے تو اس پر بھی اسے صدقہ کا ثواب ملتا ہے۔ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول، ہم میں سے کوئی اپنی شہوت پوری کرتا ہے، اپنے خواہش نفس کو پوری کرتا ہے تو اس میں بھی اللہ تعالیٰ اجر دیتا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے بتاؤ اگر کوئی اسی کو حرام میں استعمال کرتا تو کیا اس پر گناہ نہیں ہوتا؟ لوگوں نے کہا ہاں، تو آپ نے فرمایا کہ اسی طرح جب وہ اسے حلال میں استعمال کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اجر و ثواب سے نوازتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔ اسی طرح سے یہ بات بھی واضح رہے کہ زوجیت کے رازوں کو اور میاں بیوی کے گھر میں ہونے والے امور کو عام کرنا، پھیلانا، یہ حرام ہے، کسی طرح سے جائز نہیں ہے، فطرت بھی اس کے خلاف ہے، خلاف فطرت عمل ہے۔ اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے۔ ایک بار آپ نے کہا کہ شاید تم میں سے مرد لوگ جو کچھ اپنی بیویوں کے ساتھ کرتے ہیں اسے ایک دوسرے کو بتاتے ہیں، اور شاید عورتیں بھی جو کچھ اپنے شوہروں کے ساتھ کرتی ہیں اسے دوسروں سے بتاتی ہیں۔ تو جواب دیا کہ ہاں کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شیطان کسی شیطانہ سے راستے میں، کھلے راستے میں ملاقات کرے اور لوگ اسے دیکھ رہے ہوں، یعنی سڑک پر، شارع عام پر ایک شیطان اور شیطانہ ملیں اور لوگ اس کو دیکھ رہے ہوں، اس کی مثال ایسی ہی ہے۔ کیونکہ وہ آدمی جب عوام میں بات پھیلا دیتا ہے، لوگوں میں بات بیان کر دیتا ہے، تو گویا پھر وہ راز نہیں رہا جو کہ اس نے اندھیروں میں بند کمروں میں کیا تھا، اس کو لوگوں سے بتا دیا تو گویا لوگ اسے دیکھ رہے ہیں۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے۔ عزیز بھائیو، ایسی بات نہیں ہے کہ یہ موضوع بیان کرتے ہوئے اور جنس کے اس موضوع پر خطاب کرتے ہوئے اور گفتگو کرتے ہوئے مجھے خوشی محسوس ہوتی ہے یا مجھے لذت حاصل ہوتی ہے، بلکہ میں اپنے آپ میں بہت حرج محسوس کرتا ہوں اور دل جو ہے عجیب نفسیاتی کشمکش کا شکار رہتا ہوں، لیکن اس کے باوجود میرے سامنے مصلحت عامہ ہے، لوگوں کی مصالح کا خیال ہے کہ اگر ان چیزوں کو بیان نہیں کیا گیا، اگر اس کی وضاحت نہیں کی گئی تو پھر کس طرح سے لوگ صحیح راستہ جان سکتے ہیں اور کس طرح سے صحیح معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی وجہ سے میں اپنے نفس پر دباؤ ڈال کر، زور ڈال کر اور اس کے بعد نہایت تنگی کے باوجود میں اس موضوع کو بیان کر رہا ہوں۔ برادران اسلام، ہم اس موضوع کے اختتام پر یہ وصیت سب کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وصیت ہے اولین اور آخرین کے لیے، کہ وہ اللہ کا تقوی اختیار کریں، اللہ سے ڈریں، اللہ کے حدود کی پابندی کریں، حلال
جو اللہ نے کیا ہے اس کے مزے اٹھائیں، اس کا لطف لیں، حلال جو چیزیں اللہ نے حلال کیا ہے اس کے قریب رہیں، جو حرام کیا ہے اس سے دوری اختیار کریں، وہ چاہے کھانے پینے کے معاملات میں ہو یا نکاح کے معاملات میں ہو، اللہ کے حلال سے فائدہ اٹھائیں اور حرام سے دوری اختیار کریں۔ اور اس بات کو یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی صفات بیان کرتے ہوئے قرآن مجید میں ان لوگوں کی تعریف کی ہے، ان لوگوں کی خوبی بیان کی ہے جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا والذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون، کہ ایمان والے یہ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی ہر حرام جن چیزوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام ٹھہرا دیا ہے، جن چیزوں سے منع کر دیا ہے، جن چیزوں سے روک دیا ہے، وہ ان چیزوں سے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں، چاہے وہ زنا کا معاملہ ہو، چاہے وہ لواطت کا معاملہ ہو۔ الا علی ازواجہم او ما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، اور وہ اپنی شرمگاہوں کو حلال میں استعمال کرتے ہیں، یعنی اپنی بیویوں کے پاس اور لونڈیوں کے پاس، اور اگر ایسا کرتے ہیں تو یہ کوئی قابل ملامت نہیں ہے۔ البتہ جو لوگ اس کے سوا کوئی اور جگہ تلاش کرتے ہیں تو ایسے ہی لوگ حدود کو توڑنے والے ہیں، حد سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شادی پر ابھارا ہے، اس کی ترغیب دی ہے، اور آپ نے فرمایا ہے یا معاشر الشباب من استطاع منکم الباءۃ فلیتزوج فإنه اغض للبصر واحسن للفرج فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، کہ اے جوانوں جس کو نکاح کی طاقت ہو تو وہ نکاح کر لے، اور اگر نکاح کی، کیونکہ نکاح کرنے سے نگاہ پست رہتی ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت ہوتی ہے، آدمی پاک دامنی اختیار کرتا ہے، اور اگر اس کی طاقت نہیں ہے تو صوم سے رہے، روزے سے رہے، کیونکہ یہ شہوت کو توڑ دیتا ہے۔ جو لوگ اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنے کے لیے سچی نیت رکھتے ہیں، خالص نیت رکھتے ہیں، انہیں یہ خوشخبری سن لینا چاہیے کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے ثلاثة حق على الله عونهم المكاتب يريد الاداء والناكح يريد العفاف والمجاهد في سبيل الله، کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ضرور مدد فرمائے گا، ایک وہ غلام، وہ مکاتب کہ جو ادا کرنا چاہتا ہو، اور ایک وہ نکاح کرنے والا جس کو پاک دامنی مقصود ہو، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، کہ جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے گنجائش پیدا فرما دیتا ہے، اس کے لیے راستے نکال دیتا ہے، اور اس کو ایسی جگہوں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوتا۔ ہر مسلمان مرد و عورت کو فحشکاری اور بدکاری سے بچنا اور دور رہنا چاہیے، اور ان کے اسباب اور ان تک قریب کرنے والی چیزوں سے بھی دور رہنا چاہیے۔ نہ تنہائی اختیار کریں مرد اور اجنبی عورت، نہ ہی بے پردگی اختیار کریں، نہ ہی جو ہے اپنی آنکھوں کو آزاد چھوڑ دیں کہ کہیں سے بھی آنکھیں سینکتے رہیں، اور نہ ہی ایسے روابط اور ایسے تعلقات قائم کریں جو اس تک پہنچانے والے ہوں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے ڈرتے رہیں، جس عذاب کا اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے جس عذاب کو تیار کر رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زنا کے جرم کا ارتکاب کرنے والوں کے لیے دنیا اور آخرت میں نہایت سخت سزائیں مقرر کر رکھی ہیں، اور ان کی رسوائی اور ان کی فضیحت کا سامان کر دیا ہے، اور اسی میں سے ایک زنا کی وہ سخت حد ہے جس کو کہ پتھر مار مار کے سنگسار کر کے ہلاک کر دیا جائے، اسی میں سے ایک وہ بھی ہے۔ آئیے ذرا دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے، زنا کے جرم کا ارتکاب کرنے والوں کے لیے آخرت میں کس طرح کا عذاب تیار کر رکھا ہے اور کیسی سخت سزا تیار کر رکھی ہے۔ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم
گزر رہے تھے آخرت کے عذاب کو، جو آپ نے کچھ عذاب کا مشاہدہ کیا تھا، بتایا کہ ہم ایک تنور کے پاس سے گزرے کہ جس کا اوپری حصہ تنگ تھا اور نچلا حصہ کشادہ تھا، اور وہاں پر آگ بھڑکائی گئی تھی اور اس میں شور و ہنگامے ہو رہے تھے، چیخ و پکار ہو رہی تھی۔ دیکھا گیا تو اس میں کچھ ننگے مرد اور عورتیں نظر آئے۔ جب جب وہ آگ بھڑکتی تو وہ چیخنے اور چلانے لگتے اور شور مچانے لگتے۔ جب پوچھا گیا کہ یہ کون لوگ ہیں تو بتایا گیا کہ یہ زناکار مرد اور زناکار عورتیں ہیں۔ زناکاروں کو دنیا کی اس رسوائی، اس عار اور اس ذلت کو یاد رکھنا چاہیے جو ان کے خاندان پر، ان کے اوپر اور ان کی آئندہ نسلوں پر ہوتا ہے۔ اس کی یہ ایک کلنک کا داغ ہوتا ہے، یہ ایک عیب کا داغ ہوتا ہے جو ان کے خاندان کی پیشانی پر لگ جاتا ہے اور جسے صاف نہیں کیا جا سکتا۔ یہ لوگ جب ان کا راز کھلتا ہے اور جب پردے چاک ہوتے ہیں تو اس وقت اس دکھ کی وجہ سے اور اس تکلیف کی وجہ سے اور اس اذیت کی وجہ سے جو اپنے دلوں میں محسوس کرتے ہیں، وہ یہ تمنا کرتے ہیں کہ کاش زمین پھٹ جاتی اور وہ اس کے اندر دھنس گئے ہوتے، یا جو ہے زمین انہیں نگل گئی ہوتی، اور اس کے بغیر اور کوئی چارہ انہیں نظر نہیں آتا۔ لیکن اب افسوس کا کیا فائدہ ہے جب ابتدا میں اپنے بڑھتے ہوئے قدم کو نہیں روکا تھا۔ آئیے میرے بھائیوں، ہم آپ کو وہ پاکیزہ طریقہ بتا دیں جس کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو اس رسوائی کے عمل سے بچا سکتے ہیں۔ آپ نکاح کا پاکیزہ طریقہ اختیار فرمائیں اور اس مقصد کے ساتھ، اس خالص نیت کے ساتھ نکاح کریں کہ اس طرح سے ہم اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں گے اور ایسی صالح اولاد پیدا کریں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبودیت اور بندگی کو قائم کرنے والی ہوگی۔ ان مقاصد کو، جن مقاصد کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں اس دنیا میں پیدا فرمایا ہے، ان مقاصد کو پورا کریں گے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں گے، اس کی توحید کو قائم کریں گے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اسلام کے پرچم کو وہ ساری دنیا میں لہرائیں گے۔ اگر آپ اس عقیدے کے ساتھ اور اس ایمان کے ساتھ اور اس خالص نیت کے ساتھ اگر آپ نکاح کرتے ہیں تو یہ نہایت ہی باعث اجر ہے، اور اس کے ذریعے جو آپ نسل پیدا کریں گے وہ سارا نسل، وہ ساری آنے والی نسلیں وہ آپ کے لیے باعث اجر و ثواب ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نکاح کے اس خالص نیت کے ساتھ نکاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری بیویوں کو، ہماری اولاد کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا